السلام علیکم خاور خان یوٹیوب چینل میں خاور خان کا سلام جی سب دوست کیسے ہیں؟ اچھا یہ ویڈیو ان دوستوں کے لیے ہے جو یوٹیوب دیکھتے ہیں اور یوٹیوب سے ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں، تو یہ میں نے ویڈیو ان لوگوں کے لیے بنائی ہے جو یوٹیوب ڈاؤن لوڈر ہیں اور سب سے زیادہ یوٹیوب دیکھتے ہیں اور ان کا انٹرنیٹ ضائع ہوتا ہے، تو براہ مہربانی آپ جب بھی کوئی اپنی ویڈیو دیکھیں تو یوٹیوب پہ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں۔ تو ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے یہ ابھی آپ میری ویڈیو کو پورا دیکھیں، میں آپ کو ڈاؤن لوڈ کرنے کا طریقہ بتا رہا ہوں، براہ مہربانی۔ تو یہ آپ براہ مہربانی خاور خان یوٹیوب کو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، نیکسٹ ویڈیو جو بھی ہوگی سب سے پہلے آپ کو ملے گی۔ تو ابھی آپ نے ایسا کرنا ہے کہ یہ آپ نے ایک ویڈیو کلک کی ہے، جب اس ویڈیو کو آپ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ اس پہ ایک نمبر پہ لائک کا آپشن ہے، اس کے بعد شیئر ہے، اس کے بعد ڈاؤن لوڈ ہے۔ تو آپ ایسا کریں کہ ڈاؤن لوڈ پہ آپ کلک کر لیں، جب آپ ڈاؤن لوڈ پہ کلک کریں گے تو آپ کو آپ کی ویڈیو آپ کی گیلری میں ملے گی۔ اور برائے مہربانی میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور نیکسٹ ٹائم جو بھی ویڈیو میں بناؤں گا وہ سب سے پہلے آپ کو ملے گی۔ تو آپ نے ابھی ڈاؤن لوڈ پہ کلک کیا ہے تو ڈاؤن لوڈ ہونے کے بعد ویڈیو آپ کی گیلری میں ہوگی، آپ جا کے اپنی گیلری سے بآسانی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔